الله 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج اس حسین پروگرام کو اپنی منزل کی طرف رواں دواں کیا جائے. عزیز ساتھیو، میں اس کے پہلے بھی آپ حضرات تک یہ بات پہنچا چکا ہوں کہ کسی بھی پروگرام کی کامیابی کی ضمانت اور اس کی دلیل اور کسی بھی پروگرام کی کامیابی کا دار و مدار اور کسی بھی پروگرام کی کامیابی کا سہرا اگر کسی کے سر بڑھتا ہے تو اس کے بازو سامعین کے سر بڑھتا ہے. کچھ بچے ہیں جو یہاں بیچ سے ان کی آواز آ رہی ہے، میں بڑے ہی ادب کے ساتھ، مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ وہ مدارس کے طلبہ ہیں اور وہ مثال اور نمونہ ہونا چاہیے ہمارے لیے. میں ان سے گزارش کروں گا کہ آپ جو ہے سنجیدگی کا مظاہرہ کریں. میں آپ تک یہ بات پہنچاتا ہوں کہ آج کا یہ جو پروگرام ہے، ہمارا آج کا یہ پروگرام جو اپنی کامیابیوں سے ہم کنار ہونے کے لیے شروع ہوا ہی چاہتا ہے، یہ بتلا دینا چاہتا ہوں کہ یہ کیسے کیسے افراد اور کیسی کیسی معزز اور بہترین شخصیات پر مشتمل ہے. سیاست سے ریلیٹڈ، پولیٹکس سے ریلیٹڈ جو افراد تھے، جو لوگ تھے، ان کے ناموں کو میں آپ کے سامنے پیش کر چکا ہوں. اب آئیے میں آپ کو بتلا دوں کہ آج کی حسین حسین شام، بہترین شام جو جن کے زیر نگرانی اپنی منزل کو طے کرے گی، وہ جناب عمران قاسمی صاحب اور جناب افسر حسین صاحب اور ساتھی ساتھ اپنے اکابر اور اپنے بڑوں کے دستور کی طرح نہیں، صرف یہی نہیں بلکہ یہ کہوں گا کہ آقائے نامدار حضور پر نور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی جن کی روشنی اور جن کی تعلیمات کی تابنا کی اور جن کی رہنمائی اور جن کی رہبری کے بغیر یقیناً کوئی بھی کارواں کامیابی سے دوچار نہیں ہو سکتا، آسمان کی بلندیوں پر نہیں پہنچ سکتا، فلاح و کامرانی کو نہیں چھو سکتا. ظاہر ہے کہ اس نبی امی شہنشاہ بطحا تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے کہ جب بھی کوئی منزل کو طے کرنا چاہے، جب کوئی محفل ہو، کوئی مجلس ہو، کوئی کارواں ہو، کوئی قافلہ ہو، تو اس قافلے کا، اس کارواں کا، اس محفل کا طریق اور اس کا دستور اور اس کا رول اور ریگولیشن یہ ہونا چاہیے کہ سب سے پہلے وہ اپنی جماعت کا، اپنی محفل کا اور اپنی مجلس کا ایک ایسی جامع شخصیت کے حامل شخص کا انتخاب کرے جو اس کی جس کی رہنمائی میں اور جس کے گائیڈ لائن میں اس کی یہ محفل اور یہ بزم اپنی منزل کو طے کرتی رہے. ظاہر ہے کہ ہم خوش ہیں اور بہت خوش ہیں اور بہت خوش ہیں، اس لیے خوش ہیں کہ شیخ الہند علیہ الرحمہ اکیڈمی کے نام نامی اور اس میں گرامی سے موصوف ایک اکیڈمی جو دیوبند کے شہر دیوبند کی
زینت ہوا کرتی ہے اور جہاں سے تشنگان علوم نبوت کی ہی صحیح نہیں بلکہ علوم اثریہ کے جو حامل افراد ہیں ان کی بھی تشنگی کو کافور کرنے کا اور ان کی پیاس کو بھی بجھانے کا کام کیا کرتی ہے اور ظاہر ہے کہ اسی شہر سے تعلق رکھتا ہے وہ ادارہ بھی اور وہ مدرسہ بھی جو ام المدارس کی حیثیت رکھتا ہے جس کی علمی خدمات کو اور دینی خدمات کو اگر شمار کرنے پہ آئے گنانے پر آئے اور بدلانے پر آئے تو ادیب ہو قلم توڑے خطیب ہو بیان کرے تھکے اور ہار جائے اور حق ادا کرنا چاہے تو یقیناً اس کا حق نہیں ادا کر سکتا میں کیا کروں کیا کہوں ہاں اتنا کہوں کہ اگر ام المدارس دارالعلوم دیوبند کے علمی خدمات کو اور دینی خدمات کو بیان کرنے پہ میں آؤں تو بس یوں ہی ہوگا کہ کوئی چراغ کو سورج کے روبرو کر رہا ہو جیسے اس کی حیثیت ویسے میری حیثیت ہے کہ میں اس کی خدمات کو شمار کروں اسی شہر سے تعلق رکھتی ہے شیخ الہند اکیڈمی اس کے اس سے متعلق رہا کرتی تھی اس دیار کی ایک عظیم شخصیت جس کی کئی کتابیں منظر عام پر آ چکی ہیں اور ان کے فرزندان کی تگ و دو اور ان کی کوششوں سے اور بھی ان کی کاوشیں اور ان کی علمی خدمات اہل علم کے روبرو ہوں گی انہیں سے تعلق رکھنے والا اور انہیں سے نسبت رکھنے والا بلکہ یہ کہوں کہ انہیں کا خون جس شخصیت کی رگوں میں دوڑ رہا ہے یعنی کہ وہ شخصیت ہے جناب فضیل رحمانی صاحب کی وہ اس لائق ہے کہ آج کی اس پروگرام کا یہ میرا انتخاب تھا اور کچھ لوگوں کا انتخاب تھا وہ اس لائق ہے کہ آج کی اس پروگرام کی صدارت کے سہرا ان کے سر کیا جائے تو میں پرجوش خیر مقدم اور استقبال کرتا ہوں آج کی اس بزم عرفانی اور شعری نعتیہ سخن ناد سے تعلق رکھنے والی اس میں روحانی بزم کی صدارت کے فرائض کو انجام دیں گے جناب فضیل رحمانی صاحب میں ان کا پرجوش خیر مقدم اور پرتپاک استقبال کرتا ہوں کہ انہوں نے ہماری دعوت متعدیہ کو قبول کیا اور اپنی حاضری سے ہم سامعین کو محظوظ فرما رہے ہیں ساتھ ہی ساتھ آج جو کہ اس پروگرام کی قیادت پشدورہ سے تعلق رکھنے والے ایک نو عمر نوجوان بچے سے تعلق رکھتی ہے یعنی کہ جناب ارشاد صاحب جن کا سیاسی نقطہ نظر سے ایک پارٹی ہے جسے ایم آئی ایم کہا جاتا ہے اس سے تعلق رکھتی ہے وہ بچہ اس سے تعلق رکھتا ہے اس کی قیادت کا سہرا اس کے سر جاتا ہے اور اسی طرح ہمارے اس پروگرام کے جو مہمان اعزازی ہیں جناب علی جناب سنتوش یادو اور سنی بھیا جو ایم ایل سی رہ چکے ہیں سابق ایم ایل سی بھی ہیں آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت کلو امر لم یبدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اس روایت کو اپنے ذہن و دماغ میں رکھتے ہوئے میں آج کے اس بزم کا آغاز کروں گا اس ذات کے نام سے جس کے انعامات اور جس کی نعمتوں کی بارش میں ہم سب نہا رہے ہیں جس کو شمار کرنے پہ آؤں تو شمار نہیں کر سکتا اس لیے کہ قرآن مجید میں خود وہ ذاتیں وہ ذات یعنی اللہ تبارک تعالی خود قرآن مقدس کی ایک آیت کے اندر ارشاد فرمایا ہے فرماتے ہیں کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا کہ اگر اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو گننا چاہو تو یقیناً تم دائرے شمار میں نہیں لا سکتے گن نہیں سکتے اس ذات کی ذکر سے اس کی آیات کی تلاوت سے ہم سب محظوظ ہوتے ہیں لطف لیتے ہیں اور آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہیں ایک جلیل القدر عظیم شخصیت ایک بڑے اللہ والے کے اس کلام کے ساتھ
جو انہوں نے کہا ہے کہ غضب ہے ہم کو اب حاصل نہیں ہے لطف روحانی، غضب ہے ہم کو اب حاصل نہیں ہے لطف روحانی، بھلا دی آہ دل سے تعلیمات قرآنی، بھلا دی آہ دل سے تعلیمات قرآنی، وہ قرآن جو دوا بھی ہے، وہ قرآن جو دوا بھی ہے، غذا بھی ہے، شفا بھی ہے، وہ جس سے طے، وہ جس سے طے ہوتے ہیں سب درجات روحانی، وہ قوت کا سبق جس نے پڑھایا ساری دنیا کو، غلاموں کو عطا جس نے کیا ہے تاج سلطانی، وہ قرآن آج بھی موجود ہے، وہ قرآن آج بھی موجود ہے، لیکن مسلمانوں بھلا دی آہ دل سے ہم نے تعلیمات قرآن، اسی حضرت مولانا احمد صاحب پرتاپ گڑھی رحمت اللہ علیہ کی اس بہترین اور عمدہ کلام کے ساتھ آج کی اس بزم کا آغاز کیا جائے گا۔